مرحبا مرحبا. جی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں پیر سید حفیظ اللہ شاہ صاحب، آئیے اس دن کی مناسبت سے ان کا پیغام سنتے ہیں. الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، صدق اللہ العظیم و صدق رسول النبی الکریم الامین. الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ. آج کا دن بڑا ہی عظیم دن ہے، آج ہی کے دن امام الانبیاء محبوب کبریا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت با سعادت ہوئی، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دنیا کو رونق بخشی، اور ایسی رونق بخشی کہ دنیا کے اندر ظلمت کے اندھیرے ختم ہو گئے اور نورانیت سے سارا جہان روشن ہو گیا، اور لوگ اللہ کے حضور اللہ کا ذکر کرنے لگ گئے، اللہ کی عبادت کرنے لگ گئے. اور آج کا دن بڑا عظیم دن ہے، اور آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اوپر احسان عظیم فرمایا ہے کہ اس کی ذات نے ہمیں اپنا محبوب حضرت محمد مصطفیٰ عطا فرما دیا ہے. تو آج بڑا ہی خوشی کا دن ہے، آج عشاقان رسول غلامان رسول آج بڑے خوش ہیں اور بڑی خوشی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جلوس کے سلسلے کے اندر تمام احباب جمع ہیں. اور آج کے دن سے میں کہنا چاہتا ہوں کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے والہانہ محبت کریں، حضور کے عشق کے اندر اپنی زندگی کو بسر کریں، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سنتوں پر عمل پیرا ہو، تب ہی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد حاصل ہو جائے گا. دعا گو ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس دین متین کے ساتھ سچی اور پکی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا سچ اور پکا غلام بننے کی توفیق عطا فرمائے. سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، سونے کی آمد مرحبا، مکی کی آمد مرحبا، مدنی کی آمد مرحبا، پیارے کی آمد مرحبا، حضور کی آمد مرحبا، اچھے کی آمد مرحبا، سچے کی آمد مرحبا، کرشی کی آمد مرحبا، حضور کی آمد مرحبا، پرنور کی آمد مرحبا، سب مل کر بولو مرحبا. مکی کی آمد مرحبا، مدنی کی آمد مرحبا، پیارے کی آمد مرحبا، حضور کی آمد مرحبا، اچھے کی آمد مرحبا، سچے کی آمد مرحبا، کرشی کی آمد مرحبا، حضور کی آمد مرحبا، پرنور کی آمد مرحبا، سب مل کر بولو مرحبا مرحبا مرحبا. پکارو یا رسول اللہ صدقہ لینے نور کا آیا ہے تا
صبح شب ولادت، پردہ اٹھاوے کس کا صبح شب ولادت، آئی نئی حکومت سکہ نیا چلے گا، آئی نئی حکومت سکہ نیا چلے گا، عالم نے رنگ بدلا صبح شب ولادت، عالم نے رنگ بدلا صبح شب ولادت۔ جی الحمدللہ گزشتہ 8 سال تو اساں غلام مصطفیٰ کمیٹی دا انعقاد کیتا ہے، الحمدللہ جس دے اندر ہر سال 40 دیگ پلاؤ دی لنگر ہوندی ہے جی۔ اس تو علاوہ اساں سلسلہ شروع کیتا ہے گزشتہ 3 سال تو کہ عمرے دی قرآن دازی ہوندی ہے۔ اس سال کو کہ کرونے دی وجہ تو گزشتہ 2 سال تو عمرہ باندھے تے اساں اس دے بدلے اس سال سارے دوستاں نال مشورہ کر کے کمیٹی یہ فیصلہ کیتا ہے کہ عمرہ بند ہون دی صورت وچ اساں کسے غریب یتیم بچی کو اس دی شادی کرائی ونجے تاکہ اندا گھر آباد ہو ونجے۔ اساں اس دفعہ ایک بچی نو جہیز پیکج دے رہے ہاں عمرے دی قرآن دازی تو علاوہ، تے انشاءاللہ اگو نیکسٹ سارا یہ پروگرام ہے کہ عمرہ بھی چلا سوں اور جتنی حسب توفیق بچیاں دے اساں شادیاں بھی کرا سوں انشاءاللہ۔ اور یہ غلام مصطفیٰ کمیٹی چونک پہاڑ داں علی اور اے سارے محلہ اور ایک میری یا کسی دن یہ پورے اہل شہر دیے الحمدللہ ہر دوست باہر چڑھ کے سا گن دے باہر چڑھ کے بھرپور تعاون کر دے اور الحمدللہ اج اس نتیجے تک پہنچے ہیں کہ اساں حضور علیہ السلام دی آمد دی خوشی یہ آنے والی نسل پیغام ٹرانسفر کر رہے ہیں جی۔